पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख के हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक दरख्वास्त दे रखी थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, वहाँ बनने वाला बेंच जो है लगातार एक दूसरा बेंच है जो टूटा है। और इस हवाले से अब नया बेंच बनेगा। सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो हैं उनके अंदर जो इख्तलाफात हैं वो देखने को मिल रहे हैं। सीनियर जर्नलिस्ट जनाब मतीउल्लाह जान हमारे साथ मौजूद हैं। पहले जब बेंच टूटा था उस वक्त भी ये गौर हुआ था कि नया कौन सा जज जो है वो नए बेंच में शामिल होगा। अब भी सवाल यही है, आप समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक तकसीम है जजेस के अंदर, जिसकी वजह से एक इंतहाई अहम फैसला जो है वो नहीं होते हुए नज़र आ रहा? देखें, अगर सिर्फ तकसीम होती तो ये मामला तो फिर भी एक नेचुरल बात लगती है कि कुछ जजेस जो हैं किसी ख़ास कानूनी सवाल के ऊपर इख्तलाफ राय रखते हैं, तो ऐसी तकसीम जो है वो इतनी बुरी नहीं होती। मगर ये कुछ भी हो रहा है ये तकसीम से बढ़ के है। और ख़ास तौर पे जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शंस के मामले पे, एक सियासी मामले पे सुओ मोटो लिया है, जिस अंदाज से, उस अंदाज़ पे ही सवाल उठना शुरू हो गए थे। और फिर वो भी उन दो जजों की तरफ से जो है एक सरकारी मुलाजम की ट्रांसफ़र के केस में इलेक्शन कमीशन को जिस तरीके से तलब किया गया वो खुद सुप्रीम कोर्ट के अपने फ़ैसलों के भी बरखिलाफ़ था। जस्टिस एजाज़ुल हसन और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी दोनों ही इंतहाई सियासी तौर पे मतनाज़ा जजेस हैं, क्योंकि एजाज़ुल हसन पनामा केस के बेंच का हिस्सा रहे हैं और वो साबिक़ वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ जो एहतसाब अदालतों के केस थे उनकी बाकायदा निगरानी भी करते रहे हैं। और इनकी निगरानी में जो कुछ भी हुआ वो हमारे सामने आ गया है, कुछ ऑडियोज़ में, कुछ वीडियोज़ में, कुछ हाई कोर्ट के जजेस शौकत सिद्दीकी साहब के बयानात में भी। फिर जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी वो शख्स हैं जो बतौर लाहौर हाई कोर्ट जज उन्होंने जनरल मुशर्रफ की न सिर्फ ये कि सज़ाए मौत को ख़त्म करने का एक बज़ाहिर हुक्म ही था वो जारी किया, और न सिर्फ ये बल्कि वो अदालत को ही गैर आइनी करार दे दिया। और वो भी फ़ैसला जब सुना दिया गया उसके बाद, तो ये दोनों जजेस बड़े ही मतनाज़ा जजेस थे और उनकी तरफ से जब ये सुओ मोटो लिया गया तो सवाल पैदा हो गया। और फिर बाद में जब 9 रुकनी बेंच में भी इन दो जजों को रखा गया जो कि इनको नहीं रखना चाहिए था, और फिर बाद में इन दोनों जजों को पीछे हटना पड़ा, तो क्या वजह है कि जो सुप्रीम कोर्ट के लेवल के लोग हैं, जो जज हैं, वो ख़ुद से ये फ़ैसला नहीं कर पाते कि उन्हें किसी बेंच में बैठना है या नहीं। इससे पहले आपको याद होगा काजी फ़ाइज़ ईसा के केस में भी जस्टिस एजाज़ुल हसन को बड़ी मुश्किल से उन पर एतराज़ात की बौछार करके उनको जाना पड़ा। और अब की बार भी एजाज़ुल हसन पे और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी पे जब एतराज़ात हुए, दबाव बढ़ा, तो फिर उनको छोड़ना पड़ा। तो ये सारा अमल ही शुरू से ही बड़ा मतनाज़ रहा है। 9 रुकनी बेंच में से फिर जस्टिस एजाज़ुल हसन और मुज़ाहिर अली अकबर नकवी को निकाला गया, तो जस्टिस अतर मन अल्लाह और जस्टिस याहिया अफरीदी को भी फिर बाद में ख़ुद ही निकाल दिया गया। और मगर वो जाने से पहले फ़ैसला दे चुके थे जस्टिस अतर मन अल्लाह और याहिया अफरीदी कि ये जो सुओ मोटो की कार्रवाई है सारी ही गैर आइनी है। तो उनके फ़ैसले को और बाद में जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस मंसूर अली शाह के फ़ैसले को मिला के पढ़ा जाए तो 7 जजों में से 4 ने जो कहा था कि ये सुओ मोटो की कार्रवाई हो ही नहीं सकती थी। इसके बावजूद भी चीफ जस्टिस उमर बंदयाल ने अपने इंतज़ामी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए एक अदालती अमल शुरू किया जिसने मुल्क की आइन के ऊपर बराह रास्त असर डाला। और इससे पहले जो 63A की तशरीह करते रहे वो भी हम ख्याल बेंच ही बनता रहा, जिसको हम ख्याल कहते हैं। तो ये सियासत जो है वो एक ऐसी चीज़ है कि अगर फ़ौज ने इसमें मुदाखलत की है तो फ़ौज के अंदर सियासत चली गई। इसी तरह जब अदलिया मुदाखलत करती है सियासी मामलात में तो बुनियादी तौर पे सियासत जो है वो अदलिया में घुस जाती है और फिर आप उससे बच नहीं सकते। तो इसलिए मेरे ख्याल में ये अमल शुरू से ही बहुत मतनाज़ रहा है। और अब जो बेंच टूटा है तो अब तो सवाल ये पैदा हो रहा है कि अब कोई नया बेंच बन भी सकेगा या नहीं, और अगर बनेगा तो क्या वो फुल कोर्ट के अलावा होगा, और अगर फुल कोर्ट बनेगी तो उसके सामने सवाल क्या होंगे? क्या वही सवाल होंगे जिनका बज़ाहिर मुख्तलिफ टूटते बनते बेंचेस जो हैं वो फ़ैसला कर चुके हैं। अच्छा, एक तासर देखने को मिल रहा था कि चेंज ऑफ कमान होगी, नए आर्मी चीफ आएंगे तो शायद सूरत हाल थोड़ी मुख्तलिफ हो, लेकिन देखा हमने कि सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो लिया, उसके बाद हुकूमत जो है उसने पार्लियामान के अंदर इसी अदलिया के सो मोटो के हवाले से कानून साजी का मामला वो ले आई और फिर उसको मंजूर भी कर लिया। आपके ख़्याल में जो एक तासर नज़र आ रहा है कि रावलपिंडी बामुकाबला सुप्रीम कोर्ट चल रहा, आपको नज़र आ रहा है ऐसा? देखें, पहले जो मुकाबला होता था वो खुल्लम खुल्ला हो रहा था,
اسٹیبلشمنٹ جو ہے جنرل باجوہ کے انٹرویو سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا، جو بھی گفتگو ہے یا انٹرویو ہے جو بھی، کہ کہاں تک حالات پہنچ چکے تھے اور کس لیول پہ جھوٹ بولا جا رہا تھا۔ اب کم از کم کچھ بولا ہی نہیں جا رہا، اب وہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، اصل میں کیا ہو رہا ہے یہ مشکل ہے کچھ بھی کہنا۔ مگر پہلے تو برملا ہر چیز کا اظہار کیا جاتا تھا۔ الیکشن کے نتائج کے بعد آئی ایس پی آر کی طرف سے ٹویٹ آتی تھی وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، پھر کہا جاتا تھا کہ ووٹ کی طاقت سے ملک کے دشمنوں کو ہم شکست دیں گے، ہیں۔ تو اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ کھلم کھلا ہو رہی تھی۔ تو اب کی بار لگتا تو ضرور ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کرنا چاہ رہی ہے، مگر جو ججز کا جو رد عمل ہے وہ حیران کن اس لیے ہے کچھ لوگوں کے لیے کہ اگر پہلے وہ اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ میں آ کے پچھلی حکومتوں کے خلاف سازش کا حصہ رہے ہیں، جیسا کہ پاناما بینچ نے جس طریقے سے متنازع فیصلے دیے، تو اب کس کا دباؤ ہے ججز پہ؟ تو اب جو نئی چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ تو بڑی واضح ہے کہ شاید اسٹیبلشمنٹ کے خاموش ہو جانے کا مطلب یہ بھی لیا جا رہا ہے کہ اب جو ججز ہیں وہ اپنی مرضی کر سکتے ہیں، آئین اور قانون کی مرضی اور منشا کے سے ہٹ کے اپنی مرضی، اور ان کی اپنی مرضی میں بھی ایک ڈومیسٹک اسٹیبلشمنٹ کا عنصر بھی شامل ہو گیا ہے، جس کا ذکر عموماً مریم نواز اور جو اپوزیشن دوسرے جو سیاستدان ہیں وہ کرتے رہتے ہیں، اور پھر عمران خان کی جو پرسنل لائکنگ ہے بظاہر ججز کے بیچ میں اور ان کی فیملیز کے بیچ میں، تو اس کا بھی بار بار ذکر ہو رہا ہے۔ تو اب جو کچھ بھی ججز حضرات کر رہے ہیں، لگتا ہے کہ اب جو کچھ پہلے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ کیا جاتا تھا، اب ججز حضرات نے وہ سارے طور طریقے جو ہیں وہ اپنا لیے ہیں اور وہ خود کو اسٹیبلشمنٹ سمجھنا شروع ہو گئے ہیں۔ خاص طور پہ جو چیف جسٹس کا یہ بینچ بنانے کا اختیار ہے، یہ اب انتہائی بے دردی سے استعمال ہونا شروع ہوا ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ جب آپ سیاسی معاملات پہ میں جائیں گے تو پھر آپ خود اس سیاست کا شکار ہو جائیں گے۔ اگر اس طرح کے سیاسی معاملات پہ یہ عدالت جو ہے ایسے متنازع فیصلے نہ دیتی تو آج چیف جسٹس کے اختیارات پہ شاید کوئی بھی اعتراض نہ کر رہا ہوتا۔ اچھا، جنرل باجوہ کے انٹرویو سے بہت ساری چیزیں کھل کر سامنے آ گئیں کہ کس طرح سے اداروں کے انتہائی ذمہ دار پوزیشنز پر موجود لوگ ذاتی حیثیت میں ذاتی مفاد کے لیے بہت سارے فیصلے کرتے رہے، اور وہ اب اپنے اوپر لگے الزامات کو دھونے کے لیے قدرے نچلے پوزیشن پر موجود افسران پر الزامات یا جو بھی وہ کر رہے ہیں۔ اسی طرح سے ہمیں بظاہر سپریم کورٹ کے اندر نظر آ رہا ہے کہ کسی کو اپنا کیریئر عزیز ہے تو کوئی اپنی لابی جو ہے وہ بچا رہا ہے اپنے فیوچر کے حوالے سے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، ذات جو ہے نا وہ چاہے ہمارے جرنیلوں کی رہی ہے ماضی میں یا ججوں کی، وہ بہت بڑا ایک فیکٹر رہا ہے۔ اور آپ یہ دیکھ لیں کہ اب جو جنرل باجوہ انکشافات کر رہے ہیں کہ جنرل رجسٹری بھی ایکسٹینشن چاہ رہے تھے اور ڈاؤن لیز کا ایشو انہوں نے خام خواہ بنا لیا تھا ایک، اور پھر جنرل باجوہ خود جس طرح عمران خان کو پروموٹ کرنے کے حوالے سے انکشافات کر رہے ہیں کہ ان کا بھوت سوار تھا جرنیلوں پہ جنرل باجوہ کے دور میں، تو میرے خیال میں یہ کوئی داغ دھو نہیں رہے، وہ داغ مزید نمایاں ہو رہے ہیں، اور ان داغوں کو دھونے کے لیے آئین کو اور حکومت کو حرکت میں آنا ہوگا۔ تو جب تک وہ نہیں ہوگا تو یہ اس طرح کے انکشافات تو ہوتے رہیں گے۔ اور سچی بات یہ ہے جنرل باجوہ نے ایسی کون سا انکشاف کیا ہے جس کا پہلے سے ایک عام ریڑھی والے کو یا عام شہری کو یا ہمیں اور آپ کو نہیں پتہ تھا۔ صرف حیرانی کی بات یہ ہے کہ وہ اب خود اپنے منہ سے بہت سارے ایسے گناہوں کی جو ہے وہ اعتراف کر رہے ہیں جو کہ پہلے سے ساری قوم جانتی تھی کہ وہ ان گناہوں کے مرتکب ہوئے ہیں۔ تو اب وقت ہے کہ میرے خیال میں سیاسی جماعتوں کو، حکومت کو اور عدلیہ کو اپنے اختیارات جو ہیں آئین کے ایسے غداروں کے خلاف استعمال کرنا چاہیے، نہ کہ سیاسی یا عدالتی انجینئرنگ کے لیے۔ بہت شکریہ سینئر جرنلسٹ جناب مطیع اللہ جان ہمارے ساتھ موجود تھے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں انتہائی اہم زیر سماعت مقدمہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ کا معاملہ، تحریک انصاف کی درخواست پر بننے والی عدالت، اس کا لگاتار دوسرا بینچ ہے جو ٹوٹا ہے۔ اب نیا بینچ، اس کی تشکیل بہت سارے سوالیہ نشان ہیں، کچھ ججز پر اعتراضات ہیں اور ایک لابنگ کا فیکٹر بھی بظاہر دیکھنے کو مل رہا ہے۔ گزشتہ روز جو سینئر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، سپریم کورٹ کے ایک سینئر جج، انہوں نے ایک کیس کے اندر یہ فیصلہ دیا تھا کہ جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے ان کی جو کیپیسٹی ہے وہ سو موٹو کے حوالے سے اس میں نیت کا معاملہ بھی، اور پھر 184(3) جو ہے اس کے تحت انہوں نے یہ ڈکلیئر کر دیا تھا کہ زیر سماعت جتنے بھی سو موٹو کے کیسز ہیں ان پر سماعت روک دی جائے۔ اس کے بعد جسٹس امین الدین خان جو ہیں انہوں نے آج کی سماعت جو کہ 11:30 پہ شروع ہونا تھی
ڈیلے کا شکار ہوئی. دن 12 بجے شروع ہوئی اور جیسے ہی عدالت لگی, عدالت کے اندر وہ آئے اور چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ جسٹس امین الدین خان کچھ کہنا چاہتے ہیں, جس پر انہوں نے یہ کہا جی کہ گزشتہ روز اس فیصلے کا وہ حصہ تھے جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا کہ سو موٹو کیسز پر سماعت روک دی جائے تو میں مزید اس بینچ کا حصہ نہیں رہ سکتا, جس کے بعد یہ بینچ ٹوٹ گیا. اب تمام نظریں ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز چیف جسٹس پر کہ نیا بینچ اور اس میں نئے جسٹس صاحب کون شامل ہوتے ہیں یا آیا فل کورٹ بینچ بنے گا.